जानते हैं असेंबली की इलेक्शन के पेश नजर आज हम अपना मैनिफेस्टो रिलीज कर रहे हैं और हिज़्बुल मामून जब से पीडीपी बनी है अगस्त 99 में मुफ्ती साहब की क़यादत में और काफी हमारे साथी थे, तो ये एक मकसद से बनी हुई है क्योंकि जम्मू कश्मीर किसी आम रियासत की तरह नहीं है। जम्मू कश्मीर पिछले 77 साल से एक अनसर्टेनिटी, पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी बोलिए और काफी इनसिक्योरिटीज का मरकज रहा है। इसलिए 99 में जबकि हम कांग्रेस में थे, मैं सीएलपी लीडर थी, उस वक्त हमने कांग्रेस छोड़ के मुफ्ती साहब मेंबर पार्लियामेंट थे, हमने पीडीपी की बुनियाद रखी इस वजह से कि हम चाहते थे कि जो मेन स्ट्रीम पार्टीज अभी तक तो ऐसा है, आज भी है कि मसले कश्मीर के हल के हवाले से आम तौर से वो पार्टीज बात करती हैं, वो पार्टीज आवाज उठाती हैं जो मेन स्ट्रीम में नहीं होती है। इसीलिए मुफ्ती साहब का अपना तजुर्बा, जो इस मुल्क के होम मिनिस्टर भी रहे थे, उन्होंने ये सोचा कि जो मेन स्ट्रीम पार्टी जो हिंदुस्तान के आईन में यकीन रखती है, उसी पार्टी को जम्मू कश्मीर के मसले के हल के हवाले से पेश रफ्त करना होगी, तभी कुछ हो सकता है। और यही वजह है जब हमने जो हमारा उस वक्त जो हमारा डिक्लेरेशन है उसमें कुछ अहम मुद्दे हैं। सबसे पहला बड़ा मुद्दा है कि पीडीपी विल फैसिलिटेट, यानी वो मदद करेगी जम्मू कश्मीर के हालात को ठीक करने में, जम्मू कश्मीर को इस मुसीबत के दलदल से बाहर निकालने में। उसके बाद रिकंसिलिएशन विद इंटरनल और एक्सटर्नल फोर्सेस, और उसके बाद जब हमें मौका मिला कांग्रेस के साथ सरकार बनाई तो हमने इन्हीं मुद्दों के ऊपर जोर दिया। और आज भी मैं समझती हूँ जम्मू कश्मीर का मसला कहीं गया नहीं है। आज भी हमारे हर गांव में कब्रिस्तानों के कब्रिस्तान भरे हुए हैं। जम्मू में शमशान घाट जिसमें हमारे हिंदू लोग भी मारे गए, हमारे कश्मीर के लोग भी मारे गए, और मसले जू का तू है, बल्कि 370 खत्म करने के बाद मसला और ज्यादा पेचीदा हो गया है। इसलिए मैं समझती हूँ कि बीजेपी ने चाहा कि मसले कश्मीर को 370 तक लाके उसके बाद 370 के साथ स्टेटहुड हो जाएगा तो मसले कश्मीर 370 को खत्म कर दे। अब मसले कश्मीर की बहस जो इस वक्त है, पहले तो थी इलेक्शन पे, अब सीट शेयरिंग है कि किसको कितनी सीटें मिलती है। मैं समझती हूँ मसले कश्मीर बहुत पेचीदा मसला है। हमारे हजारों नौजवानों की शहादतें, जिसमें हमारे मुल्क के जवान भी शामिल हैं जो वर्दी पहन के यहाँ आके शहीद हो गए, और हमारे अपने जम्मू कश्मीर के लोग हैं। तो हमारे हजारों बच्चियां बेवा हो गई, बच्चे यतीम हो गए, तो ये जिंदा मिसाल है। हो सकता है वो शहीद है, मगर वो जो हमारे कब्रिस्तान है वो जिंदा मिसाल है कि मसले कश्मीर जो का तुम है। और हाल ही में जो इलेक्शन हुए उसमें भी खासकर नॉर्थ कश्मीर के लोगों ने दिखाया कि वो मसले कश्मीर को भूलने के लिए तैयार नहीं। जिस तरह उन्होंने एक शख्स जिसके ऊपर उन्हें इल्जाम लगाया कि ये हुर्रियत पसंद है, ये सेपरेटिस्ट के साथ मिला हुआ है, ये टेरर फंडिंग में इन्वॉल्व है, उसको कामयाब बनाया, उसका मतलब है मसले कश्मीर है। इसलिए पीडीपी की जो पॉलिसी है, जो मुफ्ती साहब का डॉक्ट्रिन है, जो मुफ्ती साहब का विजन है, जिसकी उन्होंने शुरुआत की, उसको एक तो कई लीडर है वो विजन की बात करते हैं, वो एजेंडे की बात करते हैं, और 70 साल से सुना है हमने, मगर मुफ्ती साहब वाहिद ऐसे लीडर हैं जिन्होंने एजेंडे की बात की और उसको इम्प्लीमेंट करके दिखाया। चाहे वो वाजपेयी जी थे, चाहे डॉक्टर मनमोहन सिंह। डायलॉग हुआ पाकिस्तान के साथ भी, यहाँ के सेपरेटिस्ट के साथ भी, रास्ते खुले, रावलाकोट भी और यहाँ से उड़ी भी। तो इसीलिए उसी को हम आगे चलाना चाहते हैं। हम समझते हैं, हमारा मानना है जम्मू कश्मीर 370 का मामला नहीं है, सिर्फ जम्मू कश्मीर स्टेटहुड का
معاملہ نہیں ہے خالی. جموں کشمیر الیکشن کا معاملہ نہیں ہے، نہ سیٹ شیئرنگ کا معاملہ ہے، اس کو کتنی سیٹیں اور مجھے کتنی سیٹیں. ہمارے لیے جموں کشمیر ایک زندہ مسئلہ ہے، ایک انسانی مسئلہ ہے، جس کو جیسے ہم نے پہلے بھی اس کے لیے ایک نقشہ دیا مفتی صاحب کے وقت میں، بات چیت کا، ریکنسیلیشن کا، یہاں بھی باہر بھی. مگر میں کہتی ہوں شروعات اپنے گھر سے کرنی چاہیے ریکنسیلیشن کی، کیونکہ جو یہاں لوگوں کے اوپر دباؤ ہے، دوست ہے، اس کو ختم کیا جانا چاہیے. تو اس لیے ہمارا جو آج کا یہ مینیفیسٹو ہے، اس میں ریکنسیلیشن ڈائلاگ کے ساتھ ساتھ جو ایل او سی پہ ہمارا جو ٹریڈ ہے، ٹریول ہے، اس کی ہم بات کر رہے ہیں. شاردا پیٹھ کی بات کر رہے ہیں، جو ہمارے کشمیری پنڈت ہمیشہ بار بار کہتے ہیں، جو لائن کے اس پار ہے. ٹریڈیشنل روٹس جو سینٹرل اور ساؤتھ ایشیا سے، ہم اس کے لیے اسٹرائیو کریں گے، جدوجہد کریں گے. اور جو ہمارے لوگوں کا یہاں دم گھٹتا ہے، پی ایس سی، پی ایس اے، یو اے پی اے اور اینیمی ایکٹ، جس کے تحت آپ کسی بھی مذہبی رہنما کو، کسی بھی جرنلسٹ کو، کسی بھی پولیٹیکل سوشل ایکٹیوسٹ کو آپ اریسٹ کر سکتے ہیں. یہ جی ملک کا دشمن ہے، اس کو ختم کرنے کی بات کرتے ہیں. اور جو ہمارے کافی لوگوں کو نوکریوں سے نکالا گیا ہے، ہم ان کے کیسز ریویو کرنے کی بات کر رہے ہیں. ہائی وے پہ جو ہیرسمنٹ ہوتی ہے، اس کو ہم ختم کرنے کی بات کرتے ہیں. اور جو بات چیت پہ فریڈم آف ایکسپریشن، جہاں تک میڈیا کا سوال ہے، جو قدغن ہے، آپ بات نہیں کر سکتے کوئی اس وقت. آپ کو میرے خیال میں یہاں سے پہلے ویڈیو وہاں دکھانی پڑے گی سی آئی ڈی ڈپارٹمنٹ میں، آپ نے کیا ریکارڈ کیا، کیا دکھائیں گے، کیا نہیں دکھائیں گے. تو اس کے بارے میں ہم بات کرنا چاہتے ہیں کہ یہ ختم ہونا چاہیے. ہم زیادہ تو نہیں بولیں گے کہ انہوں نے بولا 200 ہم 300 نہیں، ہم وہی بولتے ہیں کہ 200 یونٹ الیکٹریسٹی ہم فری دینا چاہتے ہیں. جو 200 سے زیادہ کرے گا اس کو نہیں ہوگا وہ. اور جو ون ٹائم سیٹلمنٹ، جو پینڈنگ الیکٹریسٹی بلز ہوں گے، واٹر پہ جو ٹیکسز کو ابالش کرنا چاہتے ہیں، میٹرز نہیں لگنے چاہیے پانی کے لیے. اور جن گھروں میں جو غریب ہیں، بلو پاورٹی لائن ہے، جن کے گھر میں 1 سے 6 لوگ ہیں، مفتی محمد سعید صاحب کی اسکیم ہم پھر انٹروڈیوس کرنا چاہتے ہیں. کیونکہ جو چاول ملتا ہے، ریشن ملتا ہے، وہ پورا نہیں پڑتا ہے. اسی لیے 12 سلنڈر جو غریب لوگ ہیں سال کے، ان کو دیکھنا چاہتے ہیں ہم. اسٹیمپ ڈیوٹی جو میں نے اپنے ٹائم پہ ویمنس کے نام پہ جو پراپرٹی خریدی جاتی تھی، اس پہ میں نے اسٹیمپ ڈیوٹی ختم کی تھی، جس کی وجہ سے کئی پراپرٹیز عورتوں کے نام پہ لوگوں نے خریدنا شروع کر دیا تھا. انفارچونیٹلی اس وقت کے گورنر صاحب نے اس کو ختم کیا. ہم اس کو واپس لائیں گے. اور جو سوشل سیکورٹی ہے اس کو ہم ڈبل کریں گے. جو اولڈ ایج پینشن ہے، وڈو پینشن ہے، کافی ساری چیزیں ہیں. اور جو ہمارے ریسورسز ہیں، فرسٹ رائٹ ٹو لوکلز، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں ہر چیز پہ لیز ختم کرو. گلبرگ میں کیوں؟ باہر کے انسان کو لیز دینی ہے. ہوٹل کی لیز ختم کرو کیونکہ اڈانی امبانی کو لیز دینی ہے. تو اس لیے ہم کہتے ہیں فرسٹ رائٹ ٹو لوکلز ان آل گورنمنٹ ٹینڈرز، مائننگ کانٹریکٹس میں لوکلز کو. اور جو ہماری لیز ہے ہوٹلیئرز کی، مکان والوں کی، جس کو یہ ایک دم ختم کرنا چاہتے ہیں، ہم اس میں بھی چاہتے ہیں کہ جو لوکلز ہیں ان کو فرسٹ پریورٹی ملے. کے سی سی لون کو ہم ویو آف کرنا چاہتے ہیں فارمرز کے. مارکیٹ انٹرونشن اسکیم ہم لاگو کرنا چاہتے ہیں، جہاں جو سیب خود نیچے گرتا ہے اس کو سرکار خریدے واجب دام پہ. اور منڈیاں، جیسے کہ آپ جانتے ہیں ہارٹیکلچر میں مفتی صاحب نے بہت کام کیا، ٹول ٹیکس معاف کیا، منڈیاں جگہ جگہ بنائی. جو ہائیبریڈ اسکیم ہے وہ انٹروڈیوس کی. پر ہم ہارٹیکلچر میں ایک کام یہ بھی کرنا چاہتے ہیں کہ جو باہر سے سیب آتا ہے اس پہ ہم 100% امپورٹ ڈیوٹی لگانا چاہتے ہیں، تاکہ کم سے کم لوکلی جو یہاں ہمارے لوگ جو ہیں وہ اپنا لوکل سیب جو ان کو سستا ملے باہر کے سیب کے مقابلے میں. اتنا سارا تو میں نہیں پڑھ سکتی، پر جو مجھ سے ہو سکتا ہے یوتھ امپلائمنٹ کے بارے میں. سب سے پہلے تو جتنی بھی ہمارے یہاں گورنمنٹ جابس اویلیبل ہے، ویکنسیز اویلیبل ہے، 1 سال کے اندر ہم ان کو آئیڈینٹیفائی کریں گے اور فاسٹ ٹریک ریکروٹ میں ان کی بھرتی کریں گے. اور صاف شفاف طریقے سے، جیسے پولیس میں بھرتی ہوئی تھی، جیسے رہبر تعلیم میں مفتی صاحب کے ٹائم میں بھرتی ہوئی تھی. 60,000 ٹیلی ویژن
جن کو ہم ریگولر کرنے کے لیے ہم نے سب کچھ کیا تھا وہ پینڈنگ ہے، اس کو ہم کریں گے۔ اولڈ پینشن اسکیم ہم دوبارہ لاگو کریں گے۔ جو ککس ہوتے ہیں اسکولوں میں جن کو 1000 روپے ملتا ہے ان کو 2500 کریں گے۔ ہوم گارڈز کی ہم آنریریم بڑھائیں گے۔ رہبر تعلیم ٹیچرز کی ٹرانسفر کا ہم پالیسی لائیں گے۔ ڈسٹربڈ ایریا الاؤنس جموں کشمیر پولیس کو دینے کی بات ہے۔ ریگولرائزیشن آف ایس پی اوز اور منیمم ویجز ایکٹ کی بات ہے۔ اور کانٹریکچوئل ٹیچرز اور یونیورسٹیز میں جو پڑھاتے ہیں ان کا آنریریم بڑھانے کی، سی آئی سی آپریٹرز کو ان کا تنخواہ بڑھانے کی، رہبر کھیل ریگولرائزیشن کی بات ہے۔ اور اس کے بعد پاور میں ٹرانسفر آف ہائیڈرو پروجیکٹس ٹو جموں اینڈ کشمیر، اس کے پہلے بھی ہم نے رکھا ہے اس کو، یہ ہمارے ایجنڈے میں ہے، کوئی نئی بات میں نہیں کہہ رہی ہوں۔ اگر وہ ہمیں ہائیڈرو پروجیکٹ نہیں دے سکتے ہیں تو ہمیں کمپنسیٹ کریں، ہمیں اس کے بدلے بجلی دیں تاکہ ہم اپنے لوگوں کو سہولت دے سکیں۔ اسکلز کو ہم ایک اسٹیٹ یونیورسٹی جس میں 2 میڈیکل کالج وہ کرنا چاہتے ہیں ہم، ایک جموں میں ایک کشمیر میں۔ ڈزنی جو آپ کو یاد ہوگا کہ مفتی صاحب نے اپنے ٹائم میں کئی جگہ پہ آرمی سے زمین جہاں حالات ٹھیک ہوئے تھے خالی کروائی تھی، ہم نے یونیورسٹی کیمپسز بنائے تھے۔ اس کے بعد ٹٹو گراؤنڈ کی بھی شروعات مفتی صاحب نے کی تھی، اور مجھے امید ہے کہ جیسے خود ہوم منسٹر نے کہا اس کو ہم خالی کریں گے۔ وہاں ہم ڈزنی ایڈونچر پارک بنانا چاہتے ہیں جس کی شروعات مفتی صاحب کے وقت میں ہوئی تھی۔ فری لیگل ایڈ جو ہمارے جیلوں میں ہمارے لوگ بند ہیں، ہم کوشش کریں گے کہ ان کو فری لیگل ایڈ ملے تاکہ جلد از جلد وہ اپنے گھروں میں واپس پہنچے۔ انڈر ٹرائلز ہیں، ان کی بیچاروں کی عدالت میں کارروائی بھی نہیں ہوتی ہے۔ دربار منہ کو ہم ریسٹور کرنا چاہتے ہیں، اور پاسپورٹ میں جو لوگوں کو دقت ہے اس کو ایز کرنا چاہتے ہیں۔ اور جو اسٹوڈنٹس باہر سے میڈیکل کالجز سے آتے ہیں، میں نام نہیں لوں گی کہاں سے، ان کی ڈگریز ریکگنائز نہیں ہو رہی ہے، ہم اس کے لیے بھی جدوجہد کریں گے۔ اور اکیڈمک سیشن جو مارچ میں ہوتا ہے اس کو ہم آرڈنری ٹائمنگ پہ لے جائیں گے۔ اور ٹیمپلز اور مسجدیں اور گردواروں کو ہم فری الیکٹرسٹی دینا چاہتے ہیں، پنجابی کو آفیشیل لینگویج میں انکلوڈ کرنا چاہتے ہیں۔ اور ٹرانسجینڈرز جو ہوتے ہیں ان کے بارے میں خصوصی ہم اپنا ایک پیکیج لانا چاہتے ہیں تاکہ ان کو پورے حقوق ملے، ہیلتھ کیئر ملے، اکنامک اپورچونیٹیز ملے، اور ان کو بھی وہ بھی عزت سے اپنی زندگی بسر کر سکے۔ یہ میرے لیے بہت امپورٹنٹ ہے، بیکاز ہم نے ان لوگوں کو بہت نزدیک سے دیکھا ہے، ان کی زندگی بہت مشکل حالات سے گزرتی ہے۔ اور پریس کلب جس کے اوپر اس وقت پورا قبضہ کر کے رکھا ہے، ہماری کوشش ہوگی کہ اسے ان چنگل سے اس کو چھڑا کے آپ لوگوں کے ہاتھوں میں اس کو دیا جائے، اور محرم کے لیے ایک ڈیڈیکیٹڈ بجٹ ہو، اور ڈسیبلٹی جو لوگ ہیں ہمارے ان کے لیے ایک کمیٹی، تاکہ جو بھی ان کے جابز خالی ہیں سرکار میں ان کی جلد از جلد ان کو پر کیا جائے، اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو آرٹیفیشل لمبس کے علاوہ ہم سکوٹیز دے سکیں۔ میں نے دیکھا کہ جب آپ ان کو سکوٹی دیتے ہیں تو یہ کتنے موبائل بن جاتے ہیں، ان کے کتنے سیلف سفیشینٹ بن جاتے ہیں۔ اسی طرح کنسٹرکشن آف مغل سرائے، مغل روڈ ٹنل اور مغل روڈ ٹورزم ڈیولپمنٹ اتھارٹی، ٹریول ٹریڈ آن پنچ راولا کوٹ روڈ، واٹر ٹورزم سرکٹ جہلم ولر مانسبل لیک، ڈیڈیکیٹڈ کوریڈور ٹو انہینس اینڈ پروموٹ ریلیجس ٹورزم بٹوین جموں اینڈ کٹرا، سناسر اور مانسر لیک پہ ٹورزم کو بڑھانے کے لیے، چناب ویلی میں ٹورزم کو بڑھانے کے لیے ڈوگرا ہیریٹیج سینٹر ہے جموں میں، کشمیر ہیریٹیج سینٹر ہے کشمیری میں، بنی بسولی ٹورزم کوریڈور، لورن گلمرگ ٹنل، بدر شپین روڈ، اور 2% رائلٹی فرام ہائیڈرو پروجیکٹس اکراس جے اینڈ کے، تاکہ لوکل ایریاز کے اوپر وہ خرچ کیا جائے، اور اینوئل پیڈ انٹرنشپ پروگرام فار ان ایمپلائڈ یوتھ ان گورنمنٹ انٹرپرائزز ڈپارٹمنٹس کارپوریشن اکراس آل ریجنز آف جموں اینڈ کشمیر، اور جو پی اور جے کے ریفیوجیز کا پینڈنگ کمپنسیشن ہے اس کو دے، اور اس کے بعد کشمیری پنڈتوں کے لیے 1 بیڈ روم کے بجائے 2 بیڈ روم، اور جو گورنمنٹ آف انڈیا کی پالیسی ہے 5 مرلہ لینڈ ٹو لینڈ لیس، اس میں ان کو پریارٹی دی جائے، اور بھی جو ان کو واپس باعزت واپس لانے کے لیے جو بھی ہم سے کرنا پڑے گا انشاءاللہ ہم کریں گے۔
ट्राइबल्स के लिए फुल इम्प्लीमेंटेशन ऑफ फॉरेस्ट राइट्स फॉर लैंड राइट्स, अनलॉफुल डिस्प्लेसमेंट रोकने के लिए, और उसके बाद जो इनकी फीमेल्स होती है उनके लिए अलग अलग सेंटर खोलना, ट्राइबल कल्चरल सेंटर खोलना, इनके लिए स्कूल और हॉस्टल, ज्यादा से ज्यादा गर्ल्स के लिए हॉस्टल, ताकि जो ट्राइबल गर्ल्स हैं उनको चाहे वो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर पे हो, श्रीनगर में हो, जम्मू में, उनको आसानी हो जाए। और भी बहुत कुछ है, सेल्फ हेल्प ग्रुप है, और एस्टैब्लिश मिनी सेक्रेटरीट सब डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स पे। हम चाहते हैं कि एक एक मिनी सेक्रेटरीट हो। आप बोर हो रही है मैं समझती हूँ, मगर क्या करें, लोग सुनना चाहते हैं। फ्लाईओवर्स का हम बनाना चाहते हैं जहां जहां जरूरत हो, और डाउन टाउन एज लोकेलिटीज एज हेरिटेज एरियाज। आपको पता है कि अगर आप डाउन टाउन में जाएंगे तो इतना कुछ वहां पर है। वो जो पुराने मकाने, मुफ्ती साहब का भी ये आइडिया था, अल्लाह ताला ने उनको मौका नहीं दिया। हम चाहते हैं कि उसको हेरिटेज सेंटर के तौर पे हम उसको डेवलप करें। और हैवी क्राफ्ट्स के बारे में भी बहुत कुछ है, जो उनके लोन्स है। मैं ज्यादा आप लोगों को इतने सब कुछ पढ़ के बोर नहीं करना चाहती हूँ। और इश्यू बेस्ड फाइनेंशियल पैकेजेस हैं, ये तो बाकी आपको इसमें मिलेगा, मगर शुक्रिया करो जल्दी जल्दी शुक्रिया नहीं। एम्प्लॉयमेंट में मैंने बोला ना कि जो भी जितनी भी कोई मेरे ख्याल में 1 लाख के करीब वैकेंसीज है, उसको हम विद इन 1 ईयर उनको आइडेंटिफाई करके बहुत ही जल्दी उसको फास्ट ट्रैक पे उसकी एम्प्लॉयमेंट करेंगे। और जो ये ब्लैक लिस्टेड कंपनियां हैं जिनकी रिक्रूटमेंट की जिनकी वजह से रुकी है, हम उनको पूरी तरह से आउट कर देंगे। बाकी आपका कोई सवाल हो वो आप पूछ सकते हैं। और मैंने पहले भी कहा है कि हमारे लिए ये इलेक्शन खाली इसलिए नहीं है कि हम सरकार बनाना चाहते हैं, पावर में आना चाहते हैं। पावर कभी हमारा गोल नहीं है, बल्कि हम चाहते हैं कि हम जो जम्मू कश्मीर का के जो मुश्किलात है, जो मुद्दे हैं, जो मेन मुद्दा है, उसमें अपना रोल अदा कर सके। और यही हमारे इसमें जो है सबसे ज्यादा है। और जो जमात की मैं बात करूंगी, जो बैन जमात पे बैन है, उस जमात इस्लामी जिसके साथ ये अलग अलग मीटिंग करते हैं, उनको तरले करते हैं इलेक्शन में हिस्सा लो। वो इलेक्शन में हिस्सा लें, बहुत अच्छी बात है, और हम उनको बैन हटाने के लिए भी हम कोशिश करेंगे कि उनके जो एसेट्स उन्होंने फ्रीज किए हैं, उन पे जो बैन लगाया गया है, उसको हटाने के लिए भी हम जदोजहद करेंगे। मैम यहाँ से, क्योंकि आपने 2 चीज़ों को बड़ी तरजीह दी है। एक है कि आर्टिकल 370-35 और स्टेट कोर्ट को कहा कि इससे ज़्यादा जो प्रायोरिटी है वो मसला कश्मीर है, कश्मीर इशू है। क्योंकि आप समझते हैं कि जो मसला कश्मीर है, जहाँ स्टेट के पास पावर्स नहीं है, चीफ मिनिस्टर के पास पावर्स नहीं है, एक ऐसी सिचुएशन में मसले कश्मीर पे बात करना या इस इशू को एड्रेस बैनुल-अक़वामी स्तर पे करना, इज इट पॉसिबल? मैंने ये नहीं कहा कि 370 कुछ नहीं है, मैंने कहा 370 हटाने की वजह से मामला और कॉम्प्लिकेट हो गया है। 370 बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जम्मू कश्मीर का जो मुल्क के साथ इल्हाक हुआ है, उसका पुल है 370, और उस पुल को हटाने की वजह से इन्होंने सिचुएशन को और कॉम्प्लिकेट किया है। तो जिस तरह से जब मुफ्ती साहब थे तो मुजफ्फराबाद किसने सोचा था खुल जाएगा, खोल दिया। ये जो आज बीजेपी वाले जिन्होंने सेपरेटिस्ट लीडरों को जेल में भर के रखा है,